وہ گندم کا درخت تھا اور ہم آل محمد سے منسوب تھا، وہ درخت ہمارا حق تھا، جناب آدم نے اس درخت سے ایک پھل کھا لیا تھا۔ جناب آدم کون؟ اللہ کے نبی ہیں، صفی اللہ ہیں، اللہ کے بڑے برگزیدہ بندے ہیں، روح اللہ قرار پائے ہیں۔ میں نے کل کی مجلس بیان کیا تھا، ایک نسبت تھی اللہ سے، روح اللہ قرار پائے تھے۔ میں نے کہا پروردگار ایک دفعہ کھایا ہے، معاف کر دے۔ کہا کہ نہیں، یہ درخت ان کا حق نہیں تھا، یہ درخت اہل بیت کا حق تھا۔ اہل بیت کے درخت سے ایک پھل کھا لیا آدم نے تو معاف نہیں کیا گیا۔ مجھے بتائیے، اگر کوئی پورا باغ ہو جائے مزاج، اور آج بھی پردے میں ایک حیدر کرار ہے، اور غاصب باغ فدق کو ہم نہ بخشیں گے۔